मोहतरम नाज़रीन कराम, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपने चैनल पे। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने पाकिस्तान की सनत तो मईशत को कैसे बर्बाद किया। चौधरी मोहम्मद लतीफ़, जिनको दुनिया CM लतीफ़ के नाम से जानती थी, वो पाकिस्तान के पहले विजनरी इंडस्ट्रियलिस्ट थे और इंडस्ट्रियलिस्ट भी ऐसे कि चीन के वज़ीर आज़म चुएन लाई, शाम के बादशाह अफजुल असद और थाईलैंड के बादशाह इनकी फैक्ट्री देखने के लिए लाहौर आए। चुएन लाई इनकी फैक्ट्री, इनके बिजनेस मॉडल और इनके इंतज़ामी असूलों के बाकायदा नक्शे बनवाकर चीन ले गए और वहाँ इस मॉडल पर फैक्ट्रियाँ लगवाईं। CM लतीफ़ की महारत से शाम, थाईलैंड, मलेशिया और जर्मनी तक ने फ़ायदा उठाया। वो हकीकतन एक विजनरी बिजनेसमैन थे। वो मशरकी पंजाब की तहसील बटाला में पैदा हुए। वालिद मीरा बख्श अपने बच्चों को आला तालीम दिलाना चाहते थे, लेकिन वो लतीफ़ साहब के बचपन में फौत हो गए। लतीफ़ साहब ने वालिद की ख्वाहिश के मुताबिक आला तालीम हासिल की और ये 1930 में मैकेनिकल इंजीनियर बने और तालीम मुकम्मल करने के बाद इन्होंने 2 कमरों और एक वरांडे में अपनी पहली मिल लगाई। ये साबन बनाते थे। इनके छोटे भाई मोहम्मद सदीक चौधरी भी इनके साथ थे। सदीक साहब ने बाद नेवी ज्वाइन की और ये क़याम पाकिस्तान के बाद 1953 से 1959 तक पाकिस्तान नेवी के पहले मुसलमान और मकामी कमांडर इन चीफ रहे। लतीफ़ और सदीक दोनों ने दिन रात काम किया और इनकी फैक्ट्री चल पड़ी। ये हिंदू अक्सरियती इलाके में मुसलमानों की पहली इंडस्ट्री थी। ये साबन फैक्ट्री के बाद लोहे के कारोबार में दाखिल हुए और देखते ही देखते इलाके में छा गए और लाखों में खेलने लगे। पाकिस्तान बना तो इनके पास 2 ऑप्शन थे। ये अपने कारोबार के साथ हिंदुस्तान में रह जाते या ये कारोबार, ज़मीन जायदाद और बैंक बैलेंस की कुर्बानी देकर पाकिस्तान आ जाते। CM लतीफ़ ने दूसरा ऑप्शन पसंद किया। ये बटाला से लाहौर आ गए। आज़ादी ने CM लतीफ़ का सब कुछ ले लिया। ये बटाला से खाली हाथ निकले और खाली हाथ लाहौर पहुंचे। बटाला में इनकी फैक्ट्रियों का क्या स्टेटस था, आप इसका अंदाज़ा सिर्फ इस हकीकत से लगा लीजिए। हिंदुओं और सिखों ने इनकी मिलों पर कब्जा किया, कारोबार को आगे बढ़ाया। आज बटाला लोहे में भारतीय पंजाब का सबसे बड़ा सनती जोन है। CM लतीफ़ बहरहाल पाकिस्तान आए और 1947 में नए सिरे से कारोबार शुरू कर दिया। इन्होंने लाहौर में बटाला इंजीनियरिंग कंपनी के नाम से अदारा बनाया। ये अदारा आने वाले दिनों में बीको के नाम से मशहूर हुआ। बीको ने पाकिस्तान में सनतकारी की बुनियाद रखी। लोग ज़राअत से सनत की तरफ मुंतकिल हुए और मुल्क में धड़ाधड़ फैक्ट्रियाँ लगने लगीं। मुल्क के नए सनतकारों में मियाँ नवाज शरीफ के वालिद मियाँ शरीफ भी शामिल थे। 1960 तक लोहे के कारोबार में मियाँ शरीफ का इत्तेफाक और CM लतीफ़ बीको 2 बड़े ग्रुप थे। CM लतीफ़ ज़्यादा पढ़े लिखे और ज़्यादा मुनज़्ज़म थे, चनाचा इनका ग्रुप पहले नंबर पर था, जबकि इत्तेफाक ग्रुप दूसरे नंबर पर आता था। CM लतीफ़ ने मुल्क में बेशुमार नई चीज़ें मुतारफ़ कराईं। ये साइकिल से लेकर जहाज़ों के पुर्जे तक बनाते थे। बीको ग्रुप यूरोप से लेकर चीन और जापान तक मशहूर था। जापान और चीन की हुकूमतें अपने लोगों को ट्रेनिंग के लिए बीको भेजती थी, लेकिन फिर ये दोनों ग्रुप सियासी शब्बे खून का शिकार हो गए। जुल्फ़कार अली भुट्टो ने 1970 में इलेक्शन लड़ा। अल्लामा इकबाल के साहबजादे जुनैद इकबाल इनके मद्दे मुकाबल थे। मियाँ शरीफ जुनैद इकबाल के मददगार थे। CM लतीफ़ ने भी जुल्फ़कार अली भुट्टो को फंड देने से इनकार कर दिया। 1971 में पाकिस्तान टूट गया और जुल्फ़कार अली भुट्टो मौजूदा पाकिस्तान के सदर बन गए। भुट्टो ने 1972 में मुल्क के तमाम सनती ग्रुप को मिला लिए। यूं सदर के एक हुक्म से मुल्क भर के तमाम बड़े सनतकार फुटपाथ पर आ गए। इनमें मियाँ शरीफ भी शामिल थे और CM लतीफ़ भी। आप तसव्वुर कीजिए, एक शख्स जिसने 1932 में बटाला में काम शुरू किया और जब वहां सेठ बना तो इसका सारा असासा आज़ादी ने लूट लिया।
وہ لٹا پٹا پاکستان آیا، اس نے دوبارہ کام شروع کیا، ایک ایک اینٹ رکھ کر ایسی عمارت کھڑی کی جسے دیکھنے کے لیے دنیا کے ان ملکوں کے حکمران آتے تھے جنہوں نے مستقبل میں اکنامک پاورز بننا تھا۔ لیکن پھر ایک رات اس کا سارا اثاثہ اس ملک نے چھین لیا جس کے لیے اس نے 1947 میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا تھا۔ اب تصور کیجئے اس شخص کی ذہنی صورتحال کیا ہوگی۔ میاں شریف اور سیام لطیف دونوں اس صورتحال کا شکار ہو گئے۔ میاں شریف نے ہار نہ مانی۔ میاں شریف کے پاس اردو بازار کے ایک بند برف خانے اور ایک کار کے سوا کچھ نہیں تھا۔ 7 بھائیوں کے گھروں سے پیسے اور زیورات جمع کیے گئے۔ انہوں نے اردو بازار کے برف خانے سے دوبارہ کاروبار شروع کیا۔ گرینڈ لائز بینک کے مینیجر نے ان پر اعتبار کیا اور انہیں قرضہ دے دیا اور یہ دوبارہ قدموں پر کھڑے ہو گئے۔ لیکن سی ایم لطیف حوصلہ ہار گئے اور پاکستان سے نقل مکانی کر گئے۔ وہ جرمنی گئے اور جرمنی کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں زندگی گزار دی۔ انہوں نے دوبارہ نہ کوئی کمپنی بنائی، نہ کوئی کاروبار کیا، نہ ہی کوئی فیکٹری لگائی۔ سی ایم لطیف کا انتقال 2004 میں 97 سال کی عمر میں ہوا اور باقی زندگی صرف باغبانی کرتے رہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا کا کوئی شخص مجھ سے پودے اور پھول نہیں چھین سکتا۔ جنرل ضیاء الحق نے 1977 میں انہیں بیکو واپس لینے کی درخواست کی لیکن سی ایم لطیف نے معذرت کر لی۔ 1972 میں جب بھٹو نے سی ایم لطیف سے بیکو چھینی تھی اس وقت فیکٹری میں 6000 ملازمین تھے اور یہ اربوں روپے کا سالانہ کاروبار کرتی تھی، لیکن یہ فیکٹری بعد ازاں زوال کا قبرستان بن گئی۔ حکومت نے اس کا نام بیکو سے پیکو کر دیا تھا۔ پیکو نے 1998 تک اربوں روپے کا نقصان کیا۔ پیکو ہر سال حکومت کا جی بھر کر خون چوستی تھی، جبکہ پیکو کی وجہ سے بادامی باغ کا علاقہ کبھی پاکستانی معیشت کا صنعت کا لالہ زار ہوتا تھا۔ دنیا بھر سے آنے والے سربراہان مملکت کو پاکستان کی ترقی دکھانے کے لیے خصوصی طور پر بادامی باغ لایا جاتا تھا، لیکن حکومت کی یہ غلط پالیسی اور ہماری سماجی نفسیات میں موجود حسد اور خودکشی کے جذبے نے اس لالہ زار کو صنعت کا قبرستان بنا دیا اور لوگ نہ صرف پیکو کی اینٹیں تک اکھاڑ کر لے گئے بلکہ انہوں نے بنیادوں اور چھتوں کا سریا تک نکال کر بھیج دیا۔ اور یوں پاکستان کا سب سے بڑا ویژنری صنعت کار اور ملک کی وہ صنعت جس نے جاپان اور چین کو صنعت کاری کا درس دیا تھا وہ تاریخ کا سیاہ باب بن گئی۔ آج حالت یہ ہے وہ لوگ جن کے لیڈر پاکستان سے صنعت کاری کا نقشے حاصل کرتے تھے وہ لوگ سی ایم لطیف کے ملک کو بلڈوزر سے لے کر ٹریکٹر اور ٹوٹی سے لے کر ہتھوڑی تک بیچتے ہیں، اور سی ایم لطیف کی قوم یہ سارا سامان خرید کر پاک چین دوست زندہ آباد کے نعرے لگاتی ہے۔ ہم کیا لوگ ہیں؟ ہم 1972 میں ملک کو کاروبار اور صنعت کا قبرستان بنانے والوں کی برسیاں بناتے ہیں، لیکن ہمیں سی ایم لطیف جیسے لوگوں کی قبروں کا نشان معلوم ہے اور نہ ہی یہ معلوم ہے یہ زندگی کی آخری سانس تک پاکستان کو کس نظر سے دیکھتے رہے۔ المیہ اگر صرف یہاں تک رہتا تو شاید ہم سنبھل جاتے، شاید ہمارا ڈلوان پر سفر رک جاتا، لیکن ہم نے اب ڈلوان پر گریس بھی لگانا شروع کر دی ہے۔ ہم 20 کروڑ لوگوں کی قوم ہیں لیکن ارب پتی صرف 2 ہیں۔ کیا کام کرنا جرم ہے؟ کیا ترقی کرنا جرم ہے؟ کیا ہم بھی سیاستدانوں، بیوروکریٹس اور جرنیلوں کی طرح دبئی، لندن اور نیو یارک میں بیٹھ جائیں؟ کیا ہم بھی یان علی بن جائیں؟ کیا ہم بھی اپنا پیسہ لیں اور ملک سے روانہ ہو جائیں؟ ہم اس ملک میں کام کرنے والے لوگوں کو سی ایم لطیف کی طرح دوسرے ملکوں میں کیوں دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم اس ملک میں کام کرنے والوں اور ترقی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے؟ وہ لوگ جو ریاست کو لوٹنے میں پوری زندگی گزار دیتے ہیں وہ ہمارے ہیرو ہوتے ہیں۔ جو لوگ ملک کی معیشت کو ترقی دیتے ہیں ہم انہیں سی ایم لطیف کی طرح جب تک ملک سے باہر نہ نکال پھینکیں ہمیں اس وقت تک تسلی نہیں ہوتی۔ ہم موسنوں کو ذلیل کرنے والے لوگ ہیں۔ ہم نے نہ یہ ملک بنانے والوں کو بخشا، نہ ملک بچانے والوں کو بخشا، نہ ہی ملک سنوارنے والوں کو بخشا۔ ہم نے صرف ملک توڑنے والوں کو سلام کیا، ہم نے صرف ملک کو لوٹنے والوں کو سلام کیا، ہم نے صرف ملک
کو برباد کرنے والوں کو سلام کیا۔ پاکستان کی صنعت و معیشت کو برباد کرنے والوں کی برسیاں مناتے ہیں۔ شکریہ جناب، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا۔ شکریہ، رب رکھا بھی مان۔